ہم جو امام زمانہ کو عریضہ لکھتے ہیں، جو خط بھیجتے ہیں، تو ہم خیریت کے لیے خط نہیں بھیجتے، اور خیریت کے لیے اس لیے خط نہیں بھیجتے کہ اس کائنات کا وجود بتا رہا ہے کہ وہ خیریت میں ہے۔ ایک صلوات بھیج دے محمد و آل محمد۔ ہم جو امام کو خط لکھتے ہیں وہ خیریت کے لیے خط نہیں لکھتے، اس کائنات کا وجود بتا رہا ہے کہ امام خیریت سے ہے۔ سورج کا وقت پہ نکلنا، سورج کا وقت پہ ڈوب جانا، یہ چیز بتا رہی ہے کہ امام خیریت سے ہے۔ کہکشاؤں کا اپنے مدار پر قائم رکھنا، یہ بتا رہا ہے کہ امام خیریت سے ہے۔ زمین کا اپنے مقام پہ جمع رہنا، یہ بتا رہا ہے کہ امام خیریت سے ہے۔ ہم جو امام کو لکھتے ہیں وہ ہم اپنی تمنا لکھتے ہیں، اپنی آرزو لکھتے ہیں، اور جو ہم آرزو لکھتے ہیں امام اس آرزو کو پورا کر کے ہمارے خط کا جواب دے دیا کرتے ہیں۔ ایک صلوات بھیج دے محمد و آل محمد۔ اب عزیزو پھر پوچھا، بس میں انشاءاللہ چار پانچ منٹ کے بعد آپ کو مفہوم غیبت کا ایک نتیجہ دے کر آپ کی زحمت کو تمام کر دوں گا۔ پھر پوچھا، سنا ہے اپنا خط پانی میں ڈال دیتے ہیں؟ میں نے کہا ہاں، وہ صاحب تکفیر ہیں لہذا ہم پانی میں ڈال دیتے ہیں۔ کہا کیا پانی میں ڈالنے کے بعد کوئی چیز اپنی منزل پر پہنچ جاتی ہے؟ ہم نے کہا بغض امام زمانہ میں اتنے جاہل نہ بنیے، بغض امام زمانہ میں اتنے جاہل نہ بنیے کہ قرآن سے ہٹ کے سوال پوچھئے کہ کیا پانی میں کوئی چیز ڈالنے کے بعد اپنی منزل پر پہنچ جاتی ہے۔ ہاں پہنچ جاتی ہے، اگر یقین نہ آئے تو مادر موسیٰ سے پوچھنا کہ پانی میں رکھنے کے بعد موسیٰ منزل تک پہنچے کہ نہیں پہنچے۔